बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली इस्लाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप सबको इस टाइम ज़ियारत करवाने लगा हूँ हरम मौला इमाम हुसैन इस्लाम के रोज़े मुबारक की। तमाम मोमिनीन मेरे साथ रहिएगा और ये ज़ियारत कीजिएगा। 13 अप्रैल रोज़ इतवार की मोमिनीन की ज़ियारत होगी। जितना हो सके नाम लीजिएगा अपना, अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों का, और जिस भी अपने चाहने वालों का नाम ले सके। तो अब मैं आपको ज़ियारत करवाना शुरू करता हूँ। हरम मौला इमाम हुसैन में मौजूद हूँ। ये गुंबद मौला इमाम हुसैन है, ऊपर लगा हुआ परचम, और आप तमाम मोमिनीन की आज की ज़ियारत मुकम्मल होगी हरम मौला इमाम हुसैन की। सबसे पहले यहाँ से चलते हुए मैं आपको ज़ियारत दिखाऊंगा गंज शहीदा, फिर ज़री मौला इमाम हुसैन, मक्तलगाह इमाम हुसैन, जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर। ये सारी ज़ियारात हैं हरम मौला इमाम हुसैन के इन साइड। मैं मेल साइड पर हूँ और मेल साइड से ये सारा सहन मुबारक का मंज़र है। और ये सारा सहन मुबारक वो है जो कि आप में से हज़ारों लाखों मोमिनीन जो हैं यहाँ पर मुहर्रम अरबईन पर पुरसा कर चुके हैं। उसके अलावा भी जब काफ़िले वगैरह टाइमिंग वगैरह लेते हैं तो यहाँ मजलिस अज़ा और वगैरह करते रहते हैं। और ये सबसे पहले आप तमाम मोमिनीन ज़ियारत करें गंज शहीदा। गंज शहीदा में करबला में होने वाले शहीदों में बहुत सारे शहीद यहाँ पर दफनाए गए हैं और जनाब शहज़ादा कासिम भी इस मकाम पर दफनाए गए हैं। अस्सलाम वालेकुम या अंसार इमाम अल हुसैन। और सामने ज़री है गंज शहीदा की। तो सबसे पहले आपने हरम मौला इमाम हुसैन में ये ज़ियारत देखी। अब यहाँ से चलते हुए आगे ज़री मौला इमाम हुसैन है। और ज़री मौला इमाम हुसैन में आपको एक नज़र दिखाते हुए फिर आगे जो है फिर मैं वो सारे मकामात दिखाता हूँ आपको। लास्ट में दोबारा ये ज़री मुबारक दिखाऊंगा। सब पहले आपको ये बाकी मकामात दिखा दूँ, फिर ये ज़ियारत है। अस्सलाम वालेकुम या हबीब इब्न मज़ाहिर असदी। ये ज़री मुबारक है जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर की। ये ज़री मुबारक जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर। और यहाँ से चलते हुए ये है मकाम मक्तलगाह इमाम हुसैन। मक्तलगाह इमाम हुसैन जो है मेल साइड से है ये। और बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए कि आप तमाम मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं। मेरा मौला आप सबको इस साल भी ये ज़ियारत देखना करना नसीब फरमाए। तो एक और ज़ियारत है, मैं देखता हूँ अगर वो ओपन है तो मैं आपको वो भी ज़ियारत दिखाता हूँ। वो है जनाब इब्राहिम मुजाब की। मैं चेक कर लेता हूँ। तो ये ज़री है जनाब इब्राहिम मुजाब। अस्सलाम अला सैयद इब्राहिम मुजाब बिन सैयद मोहम्मद आबिद बिन इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम। ये मौला इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की जद में से है। तो ये ज़री मुबारक है इनकी। बहुत बहुत सारी दुआएं। अब मैं आपको वापस वहाँ लेके चलूँगा ताकि आप तमाम मोमिनीन ज़री मुबारक मौला इमाम हुसैन पर दुआ कर सकें। तो ये सारा सहन मुबारक है मौला इमाम हुसैन इस्लाम के रोज़ा मुबारक का। यहाँ से फ़ीमेल इन होती है मक्तलगाह और जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर की ज़री की ज़ियारत देखने के लिए। ये मकाम जो है मकाम मक्तलगाह है जो कि मैंने आपको मेल साइड से दिखाया था। और ये यहाँ से जो है दफूल है, पीछे सारी लेडीज़ हैं। और यहाँ ये सामने पर्दा जहाँ पे लगा है यहाँ से जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर और मक्तलगाह की लेडीज़ ज़ियारत करती हैं। ये बाहर से मक्तलगाह जो मेल साइड से मोमिनीन ज़ियारत देखते हैं। फिर इसी साइड से दूसरी साइड से भी ये मक्तलगाह इमाम हुसैन है। फिर ये साथ जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर हैं। फिर मौला की ज़री मुबारक है। ये सारा का सारा एक हिस्सा ज़री मुबारक के बिल्कुल साथ साथ का है। और आप सब देखने वाले मोमिनीन के लिए दुआएं हैं कि ये सारी ज़ियारत मेरा मौला आप सबको इस साल नसीब फरमाए इलाया में। तो ये ज़री मुबारक है मौला इमाम हुसैन इस्लाम। आप सबके लिए बहुत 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 सारी दुआएं। अपना नाम लें, अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों का नाम लें
دعائیں کیجیے گا، مولا کو سلام پیش کرتے ہوئے پرسہ دیجیے گا، انشاءاللہ بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے کہ میرا مولا آپ سب کو اس سال زمین کربلا کا زوار بنائے اور آپ سب کو آپ کے والدین بہن بھائی بچوں سمیت اس زمین کربلا پر بلائیں۔ محرم میں آنا چاہیں تو محرم میں، اربعین پر آنا چاہیں تو اربعین میں انشاءاللہ۔ بہت ساری دعائیں دعا کرتا ہوں تمام مومنین کے لیے جو پریشانیاں اور مشکلات میں مبتلا ہے، میرا مولا ان سب کی پریشانیاں مشکلات دور فرمائیں۔ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب فرمائیں، جو نصیب مانگ رہے ہیں میرا مولا ان سب کے نصیب اچھے فرمائیں۔ جو بھی مومنین اس دنیا میں جہاں جہاں کہیں بھی، جو بھی مومنین اس دنیا میں جہاں جہاں کہیں بھی ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا ہو، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو، جو قرض دار ہیں ان کا غائبانہ قرض ادا ہو، میرا مولا جتنے بھی مومنین بیمار ہیں ان کو بیماری کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرمائے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے تمام مرحومین کو اصالہ ثواب کر دیجیے۔ دعا کیجیے گا میرا مولا ہمارے سب کے جتنے بھی مرحومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرمائے۔ زیارت کرنے لگا ہوں باب الحوائج عباس صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم مبارک کی۔ تمام مومنین جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، جن تک بھی میری آواز پہنچ رہی ہے، میں مولا کے حرم میں داخل ہو رہا ہوں۔ آپ تمام مومنین نیابت میں ہیں، دعا کیجیے گا اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، نام لیتے ہوئے ہر ایک اپنے چاہنے والوں کا جتنا بھی نام لے سکیں سب کی جانب سے جو ہے سلام پیش کیجیے گا۔ بہت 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 ساری دعائیں آپ سب کے لیے۔ میرا مولا آپ سب کی آج کے دن کی زیارت میرا مولا یہ بھی قبول و منظور فرمائے، آپ سب کی مانگی دعائیں، آپ سب کا سلام اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، کوئی غم نہ ہونے دے سوائے اپنے غم کے، اور میرا مولا آپ سب کو کبھی کسی کا محتاج نہ کرے سوائے اپنے اس در کے۔ دعائیں کرتے رہیے گا، حرم کے مناظر دیکھیے گا، اپنے لیے اپنے پیاروں کے لیے بہت بہت ساری دعائیں کیجیے گا۔ تو یہ سارا صحن مبارک ہے مولا عباس باب الحوائج کے حرم مبارک کا۔ میں آپ کو کمپلیٹ زیارت دکھاتا ہوں، زر مبارک تک جاؤں گا اور پھر آپ کو جو ہے بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کا باب بھی دکھاؤں گا، جہاں سے میری بی بی نے زیارت کی پہلی دفعہ جب مولا عباس کی قبر مبارک کی۔ وہ مقام باب بی بی ام البنین سے جو ہے مشہور ہے، اور یہاں تمام مومنین جو ہیں اپنی حاجات مانگتے ہیں بی بی ام البنین سے، اور خاص طور پر وہ تمام مومنین جو کہ ایگزام دیتے ہیں یا جن کو پریشانی رہتی ہے یا جو بھی کسی کام میں رکاوٹ ہوتی ہے، تو اس کے لیے آپ جو ہیں بی بی ام البنین کو ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر ہدیہ کر سکتے ہیں اور بی بی سے دعا کر سکتے ہیں کہ میری بی بی آپ جو ہیں اپنے بیٹے باب الحوائج کا صدقہ جو ہے اس کام میں میرے لیے آسانی فرمائیں، اور انشاءاللہ وہ کام ہوتے بھی ہیں۔ تو آسان، سب سے آسان چھوٹا سا ایک یہ جو ہے آپ کے لیے وظیفہ ہی سمجھ لیجئے کہ بی بی ام البنین کو ایک بار سورہ فاتحہ ہدیہ کرنی ہے اور پھر دعا مانگنی ہے، آپ کی جو بھی حاجت ہو وہ پوری ہوگی انشاءاللہ۔ تو یہ سامنے بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ، مشک بی بی سکینہ، اور سامنے زر مبارک مولا عباس۔ تمام مومنین نام لے کر قبر مبارک کی زیارت دیکھتے ہوئے دعا بھی کیجیے اور اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا سلام بھی پہنچا دیجیے۔ بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے۔ جتنے بھی مومنین پریشان ہیں میرا مولا ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مشکلات ہیں وہ مشکلات دور فرمائے، جو بیمار مومنین ہیں مولا بیمار کربلا کا صدقہ ان سب کو بیمار کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرمائے۔ جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا ہو، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو، جو بے اولاد ہیں میرا مولا ان سب کو اولاد نصیب ہو، اور اس کے علاوہ آپ کی جو بھی حاجات ہیں میرا باب الحوائج مولا شہزادی سکینہ کا صدقہ، بی بی ام البنین کا صدقہ، آپ سب کی تمام تر مانگی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں۔ تو یہ ہیں حرم مولا باب الحوائج عباس صلی اللہ علیہ وسلم کے آج کے مناظر۔ آج کا دن آپ تمام مومنین باب الحوائج کی زیارت دیکھتے ہوئے بہت ساری دعائیں کیجیے گا، اور اس سال آپ سب کے لیے زمین کربلا پر آنے کے لیے دعائیں ہیں کہ میرا مولا آپ سب کو شہزادی سکینہ کا صدقہ، بی بی ام البنین کا صدقہ، آپ سب کو بھی اس سال محرم اور اربعین کی زیارت نصیب فرمائے۔ تو میں یہاں سے اب چلتے ہوئے آپ کو بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کی زیارت پر بھی لے کے جا رہا ہوں، وہ مقام جہاں سے میری بی بی نے بی بی ام البنین نے زیارت کی باب الحوائج کی قبر مبارک کی پہلی دفعہ۔ تو یہ یہاں سے زر مبارک بالکل قریب ہے، بہت ساری دعائیں۔ اب یہاں سے میں نے دخول لیا ہے قبر مبارک کے لیے، اور آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں۔ بہت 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 ساری دعائیں آپ سب کے لیے۔ تو یہ زر مبارک کے مناظر
وہاں سے میں آپ کو باب بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کی زیارت بھی دوں. تو یہ باب بی بی ام البنین ہے. خاص طور پر وہ تمام میری بہن بھائی بہنیں بیٹیاں جو بھی اکثر اس زیارت پر آتے ہیں حرم میں اور ان کو یہ زیارت نہیں ہو پاتی کیونکہ یہ میل سائٹ پر یہ زیارت ہے اور جو ہے پھر میل جو ہیں یہ زیارت کر پاتے ہیں. اس لیے میں آپ سب کے لیے بھی ویڈیو بنا رہا ہوں. جو مومنین زیارت کر چکے ہیں ان کی یاد دہانی کے لیے, ان کی یادگار, اور جو مومنین نہیں آئے میری بیوی اپنے بیٹے مولا عباس کے صدقہ ان سب کو بھی یہ زیارت نصیب فرمائے الہیہ میں. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ میں پھر آپ سب سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم. یا علی علیہ السلام مدد.